تحیات گزارش کرتے ہیں الحاج انجم رضا صاحب اور میرے ساتھیوں سے کہ مسیح سنائیں اور محمد اہل بیت محمد صلوات اللهم صل على محمد وآل محمد. قید سے چھوٹ کے آئی ہے زینب, صدمے دل پر اٹھائی ہے ستائی ہوں
سے اس کے چھن کر تھوڑا آگے آ جائیں. اللهم صل علی